अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाअल्लाह इस्म ज़र्फ़ पढ़ेंगे। इस्म ज़र्फ़ यानी कि काम होने की जगह, किसी काम होने की जगह या वक्त, दोनों को भी हम इस्म ज़र्फ़ बोलते हैं। ठीक है, कोई भी काम जो हो रहा है उसकी जगह या जो वक्त बताता उसको हम इस्म ज़र्फ़ बोलते हैं। अब हम सारे जो वर्ड्स बना रहे हैं वो एक्चुअली 3 मादे के हरूफ, 3 अल्फ़ाबेट्स को लेकर बना रहे हैं। जैसे कि फ़अला, ये जो इस्म ज़र्फ़ है इसकी जो डाई इस्तेमाल होती है वो अब हम देखेंगे। जैसे फ़अला और आगे अगर मीम ज़बर लग जाए, फ़े कलमे पर जज़म, आइन कलमे पर ज़ेर हो सकती या ज़बर भी हो सकती, तो ये वर्ड्स क्या हो जाते हैं। जैसे मफ़ईलुन और मफ़अलुन, आइन कलमे पे ज़बर, आइन कलमे पे ज़ेर, ये दोनों के साथ मफ़अलुन और मफ़ईलुन और मफ़अलुन, ये दोनों के दोनों हमारे डाइज़ हैं इस्म ज़र्फ़ के। इस वज़न पर जो भी वर्ड्स आएंगे वो सारे के सारे इस्म ज़र्फ़ ट्रीट होते हैं, यानी कि काम होने की जगह वो बता रहे या काम होने का वक्त बता रहे। अब जैसे हम एग्ज़ाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि ये है सजदा। ठीक है, सजदा यानी कि ये हमारा फ़िल माज़ी है, वाहिद मुज़क्कर गायब है, तो इसका मतलब क्या हुआ, उसने सजदा किया। ठीक है, अब इसमें हम मीम ज़बर लगा दे रहे, मफ़ईलुन के वज़न पर ले रहे, तो हमारा फ़े कलमा जो है उसके ऊपर ये सीन है, उस पर जज़म आ गई, आइन कलमा पे जीम है, उसमें ज़ेर आ गई, और लाम कलमा जो है वो दाल है, उस पर तनवीन आ गई। अब ये क्या हो गया, मस्जिदुन, यानी कि सजदा, ये तो उसने सजदा किया, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सजदा करने की जगह। ये मीम ज़बर से क्या मालूम हुआ, सजदा करने की जगह। अब ये हमारा जो है ये इस्म है। ठीक है, और ये इस्म जो है ये अगर देखेंगे तो ये है हमारा इस्म ज़ात, क्योंकि ये जो है ये कोई चीज़ का जैसे जहन में खाका आ जाता या कोई चीज़ को हम इमेजिन कर सकते, तो जो चीज़ दिखती, जो हम देख चुके हैं, जिसका खाका हमारे जहन में आ जाता, वो सारे के सारे इस्म ज़ात के वर्ड्स होते हैं। और दूसरे जो है इसमें सिफ़त के वर्ड्स होते हैं। जैसे हमने सजदा पढ़े थे, इसका अगर इसमें फ़ाइल बनाए साजिदुन, यानी कि सजदा करने वाला, ये फ़ाइल है। सजदा करने वाला जो है वो सिफ़त बता रहा है आदमी की, कि जो सजदा करने वाला है, तो इसमें फ़ाइल के जो वज़न पर है वो सारे इसमें सिफ़त के वर्ड्स हो जाएंगे। लेकिन ये जो है जगह है और ये इस्म ज़ात है। इस्म ज़ात के वर्ड्स जो है वो अब हम देखते हैं कि इसकी जो जमा बनती वो सारी की सारी जमा मुकस्सर होती। ठीक है, इसमें सिफ़त में हमने देखे थे कि उसके जो सारे वर्ड्स जो होते वो एक फार्मूले के तहत, यानी कि जो ऊना है उसकी जो जमा है उसमें सिर्फ ऊना लगा देते थे। जैसे साजिदुन है तो उसका तस्निया साजिदानी और जमा उसकी साजिदूना। ठीक है, ये सिफ़त वाले वर्ड्स थे हमने जो इस्मुल फ़ाइल हमने जो पढ़े थे उसमें देखे थे। लेकिन ये इसमें ज़र्फ़ के वर्ड्स है, इसमें ज़र्फ़ के वर्ड्स इसमें ज़ात के वर्ड्स होते, और इसमें ज़ात जो है ये हमेशा जमा मुकस्सर पर होती। और यहाँ पर याद रखने के लिए, अब जमा मुकस्सर भी इसमें ज़र्फ़ के जो वर्ड्स है उसके लिए एक मैक्सिमम वर्ड्स जो है, मैं बोलूँगी ज़्यादा से ज़्यादा जो वर्ड्स है ये मफ़ाइलुन के वज़न पर आते हैं। जैसे कि अब मस्जिदुन था हमारा, उसकी जो जमा हो जाती मसाजिदुन। ये देखो मीम जो है मीम ज़बर, उसके बाद हमारा जो फ़े कलमा है उसके बाद ज़बर यानी अलिफ आ गई, तो मसा, फिर जो आइन कलमे के नीचे ज़ेर, तो ये क्या हो गया मसाजिदुन, मफ़ाइलुन के वज़न पर मसाजिदुन। तस्निया हमारा सेम रहेगा मस्जिदानी। ठीक है, तो ये हमारा हो गया मस्जिदुन, मस्जिदानी और मसाजिदुन। क्योंकि ये अब इस ज़ात के वर्ड्स है, इसकी मुन्नस नहीं बनती, ये जैसे है ये वर्ड्स वैसे ही रहेंगे। ठीक है, तो ये हमने जो पहला देखे थे सजदा, यानी ये हमारा था फ़िल माज़ी का था, फिर हमने इसकी इसमें ज़र्फ़ बनाए, वो हो गया मस्जिदुन। ठीक है, और उसकी जमा मसाजिदुन। अब हम दूसरा देखेंगे गरबा। गरबा यानी कि वो गुरूब हुआ या वो ढला।
اب یہ جو ہے اس کی جو ہم اس میں ظرف بنا رہے ہیں اس میں مغربن، مغربن یعنی کہ ڈھلنے کی یا غروب ہونے کا وقت یا غروب ہونے کی جگہ، دونوں بھی چیزیں. تو یہ جو مغرب ہے، مغرب ہم جو ہے وہ ویسٹ کو بھی بولتے ہیں، جو غروب ہونے کی جو جگہ ہے. اور مغرب ہم جو وقت ہے کہ مغرب کا وقت جو ہے وقت کے لیے بھی استعمال ہوتا. ٹھیک ہے، پھر دو کے لیے مغربانی ہو جائے گا. اب جمع کے لیے پھر مغاربن، کیونکہ مفاعلن کے وزن پر آئیں گے. ٹھیک ہے. شرخ، اب شرخ یعنی کہ وہ چمکدار ہوا یا وہ روشن ہوا. اب اس کا جو اس میں ظرف بنے گا یہ ہے مشرق. اب یہ مشرق جو ہے یہ پھر اگنے مطلب چمکنے کی جگہ، اجالا ہونے کی جو جگہ ہے وہ ہم ایسٹ کو بولتے ہیں. یہ پھر وقت بھی اور جگہ بھی. ٹھیک ہے، مشرق جو ہے ہم ایسٹ کو بولتے ہیں، یعنی جو جگہ ہے. اور یہ پھر اس کی جمع جو ہے یہ ہے مشارق. ٹھیک ہے. پھر نزلہ، نزلہ وہ نازل ہوا، نازل ہونے کی جگہ منزل. ٹھیک ہے. اور پھر اس کی جو جمع ہے منازل. پھر رجا یعنی کہ وہ لوٹا، وہ پلٹا. ٹھیک ہے. مرجعون لوٹنے کی جگہ، مراجعون اس کی جمع مکسر ہو گئی. جلسہ وہ بیٹھا، مجلسن بیٹھنے کی جگہ، مجالسن یہ پھر اس کی جمع مکسر ہو گئی، بہت ساری بیٹھنے کی جگہ. اب ایسے ہی طلع، طلع یعنی کہ طلوع، وہ طلوع ہوا، یا طلوع ہونا یعنی اگنا. ٹھیک ہے. مطلع طلوع ہونے کی جگہ یا طلوع ہونے کا وقت، یہ دونوں بھی چیزیں بتاتا. مطلع طلوع ہونے کی جگہ یا طلوع ہونے کا وقت. پھر جمع جو ہے سیم اسی پر آ جائے گا مطالع. کتبہ اس نے لکھا، مکتب لکھنے کی جگہ، مکاتب پھر جمع مکسر ہو گئی ہے. خرجہ وہ نکلا، نکلنے کی جگہ کیا ہو جائے گا مخرجن. ٹھیک ہے. مخارج بہت ساری، یعنی یہ جو ہے یہ جمع مکسر ہو گئی اس کی. اب کچھ ورڈز جو ہے یہ ہم نے دونوں میں بھی دیکھے. عین کلمے پن کے نیچے جب زیر آتی ہے ہم نے یہ ورڈز بھی دیکھے. عین کلمے پہ زبر والے جو ورڈز ہیں یہ بھی ہم نے دیکھ لیے. ٹھیک ہے. اب کچھ جو ورڈز ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر بہت کثرت کے ساتھ جو کام ہو رہا اس کے لیے جو ڈائی استعمال ہوتی ہے وہ ہے مفعلۃ. یہ سیم وہی ہے، میم کے اوپر زبر. ہمارے یہ جو ہے یہ میم زبر، یہ یاد رکھنا یہ اسم ظرف کے لیے آتا. فے کلمے پر ہمارے عین آ جائے، جزم آ جائیں گی. عین کلمے پہ زبر، لام، اور یہاں پر گولتے، گولتے کا استعمال ہوتا. یہ کسی کام کے کثرت سے ہونے کی جگہ بتاتا. ٹھیک ہے. ہم نے اب تک مفعلن دیکھے تھے. مفعلن، مفعلتن اگر آ جاتا ہے یہ کچھ ہی جگہوں پر کچھ ہی ورڈس میں آتا ہے. اور یہ جو ہے یہ صرف بہت کثرت کے ساتھ اگر کوئی کام ہو رہا. اب درسا اس نے درس دیا. ٹھیک ہے. درس کا اب بہت کثرت سے جہاں درس دیا جا رہا اس جگہ کو مدرستن بولتے ہیں. ٹھیک ہے. جمع ہماری پھر یہاں پر بھی وہی ہے، جمع میں وہی مفاعلون پر ہی آئیں گی، مدارسن. ٹھیک ہے. پھر خبرہ یعنی کہ خبر کے لیے. اب یہ جو بہت ساری خبر کی جو خبر یعنی کہ گریوز کی جو بہت ساری جگہ ہے اس کو مخبرہ بولیں گے. مخبرہ بہت سارے جہاں پر خبریں ہیں. اب وہاں یہ جو ہے یہ مخابر ہو جائیں گے اس کی جمع. پھر وہ یہ ہمارا مفاعلون کے وزن پر. ذرا یعنی کہ بونا، اس نے بویا. پھر مزرعتن یعنی بہت کثرت سے اگر بونے کا جہاں کام ہو رہا ہے بہت، تو وہ کیا ہو جائے گا فارم یا فیلڈ جو ہے اس کو بولیں گے مزرعتن. اور اس کی جمع ہو جائیں گی مزارعن. ٹھیک ہے. تو یہ بڑا سمپل سا ایک ٹاپک ہے. اسم ظرف یعنی کہ کسی بھی کام کے ہونے کی جگہ کے بارے میں جو بتاتا ہے یا وقت کے بارے میں. یہ سارے کے سارے ورڈز اسم ذات کے ہوتے ہیں کیونکہ یہ دیکھنے والے انہیں جو چیزیں جس کا خاکہ ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے اس کو اسم ذات کے ورڈز بولتے ہیں. اسم ذات کے ورڈز کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ ان کو مؤنث ہم کلتے لگا کر نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. لیکن یہ ورڈز اور یہ ورڈز کی جو ڈائی ہے، دو ڈائیز پر آتے ہیں یہ ورڈز، ایک تو مفعیلون کے وزن پر یا پھر مفعلون کے وزن پر. ٹھیک ہے.
اب کیونکہ یہ اسم ذات کے ورڈس ہیں، یہ سارے کے سارے ورڈس جو ہے جمع مکسر پر جاتے ہیں، اور جمع مکسر کا ان کا جو ڈائی ہے، جو فارمولا جو زیادہ تر یوز ہوتا ہے وہ ہے مفاعل. اب ہم نے یہاں پہ اگزامپلس دیکھے، جیسے مسجد، مسجدانی، مساجد. ٹھیک ہے، یہ عین کلمے پہ زیر کے ساتھ ہے، عین کلمے پہ زبر کے ساتھ، جیسے دیکھیے طلا، مطلعن اور مطالع. یہ دو جو بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں. اور دوسرا گول تے کے ساتھ اگر یہ ورڈس آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کثرت کے ساتھ کام ہونے کی جگہ بتاتے ہیں. مدرستن جیسے ہے، ٹھیک ہے، مقبرتن ہے، مزرعتن ہے، یہ جو ہے یہ بہت کثرت کے ساتھ جو کام ہو رہا ہے وہ بتانے کے لیے بہت کم ورڈس ہیں، لیکن بیسک ہمارا جو ہے یہ ہے مفعیل اور مفعل. ٹھیک ہے، ان کی وجہ سے تثنیہ تو آنی کے ساتھ ہی بنے گا، اور جمع جو ہے ان کی جمع مکسر کے ساتھ بنے گی. دوسرا ان کی حال، عربی حالت بھی چینج ہوتی ہے. جیسے مسجدن ہے تو مسجدن یعنی حالت نصب میں ہو جائے گا، مسجدن حالت جر میں ہو جائے گا. مسجدانی کا ہو جائے گا مسجدینی. ٹھیک ہے، نصب اور جر کی حالت دونوں بھی ایک ہی رہتی ہے. اب مساجدن جو ہے یہ پھر مساجدن، مساجدن یہ دونوں بھی ہو سکتے ہیں، یعنی نصب میں مساجدن اور جر میں مساجدن. ٹھیک ہے، تو ان کی عربی حالت چینج ہوں گی، جمع جو ان کی جمع مکسر بنیں گی. ٹھیک ہے، اور یہ دو ڈائس پر آتے ہیں. سمپل سا چھوٹا سا چیپٹر ہے. ٹھیک ہے.